कार्डिनल साहब, इंटरफेथ डायलॉग्स होने चाहिए जैसा कि आपने फरमाया। मगरिब का एक तसव्वुर है इंटरफेथ का, एक तसव्वुर इंटरफेथ डायलॉग्स का मसीहियत का है, एक मुसलमानों का है। यानी कुरान फरमाता है ना कि तालो इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम अल्ला नाबुदा इल्लल्लाह, अहले किताब आओ। जो कॉमन चीज़ें हैं ना, हमारी कॉमन ग्राउंड्स पर तो हम मिलते हैं ना, तो फेथ तो बरकरार रहेगा। क्या आप ये समझते हैं कि ये जो एजेंडा मगरिब की तरफ से आया है, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम लोग बहुत ही अच्छे इंसान बनकर साथ रहें लेकिन फेथ्स को पीछे रख दें? नहीं, अगर इंटरफेथ डायलॉग है तो हम अपने फेथ को पीछे नहीं रख सकते। ठीक, तो यही मैं बता रहा हूँ, जो कैथलिक चर्च में ये नया आइडिया जो है कि दूसरे मज़ाहिब को जानना और करीब होना और इंसान की तरह रहना और एक दूसरे को कबूल करना, उनमें से बहुत डॉक्यूमेंट्स, ये दस्तावेज़ इस काउंसिल में, वैटिकन काउंसिल का बहुत जिक्र होता रहता है। कैथलिक चर्च, बिकॉज कैथलिक चर्च इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट फेथ ग्रुप्स इन द वर्ल्ड, ऑल्सो इस्लाम। तो ये जो दस्तावेज़ थे, इनमें से एक है ऑन प्रमोशन ऑफ अंडरस्टैंडिंग बिटवीन रिलीजन्स। अच्छा, उसमें पुराने ज़माने में पुराने किताबें लिखें, हम एक दूसरे को काफिर कहते थे, इंग्लिश में कहते थे पेगन, मुसलमान क्या दूसरों को काफिर कहते थे एक दूसरे। उसमें लिखा रिस्पेक्ट फॉर अदर रिलीजन्स। ठीक, ये लफ्ज़ रिस्पेक्ट कि हर मज़हब में कोई ना कोई अच्छी चीज़ है, बल्कि बहुत सारी अच्छी चीज़ें मुश्तरक हैं। अगर हम बैठकर मुकालमा करें तो हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कवर करेंगे। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। जैसे ये बात है, तो ये किस नज़रिए से मैं दुनिया को देख रहा हूँ। ठीक है कार्डिनल साहब, बहुत अच्छी बात आपने फरमाई। और इससे एक बात और सामने आई कि जो कैथलिक चर्च है, इंटरफेथ डायलॉग्स का बहुत पहले आगाज़ कर दिया था आप लोगों ने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा, ये फरमाइए कार्डिनल साहब कि आज दुनिया अमन की मुतलाशी है, अमन चाहिए हर जगह, पीस पीस पीस। क्या ये फेथ्स जो हैं हमारे डिफरेंट फेथ्स, ये मिलकर दुनिया में अमन ला सकते हैं? सिर्फ फेथ्स नहीं, क्योंकि पॉलिटिक्स भी अपनी जगह पे है, सियासत। तो पॉलिटिक्स फेथ्स पर गालिब आ गई? आइडियाज़ नहीं, मुख्तलिफ आइडियोलॉजीज़ है ना। जी जी। अभी कम्युनिज्म को देखें, स्ट्रिक्ट कम्युनिज्म जो है जी, वो तो खुदा के मुनकर है। ठीक है, वो कहते खुदा की ज़रूरत ही नहीं, ये इंसान ने ईजाद किया खुदा को। जी, खुदा है ही नहीं, हमने कभी देखा ही नहीं। जी, हमें पादरी लोग या उलेमा लोग वगैरह खुदा का नाम लेते हैं लोगों को कंट्रोल करने के लिए, उन पे ये खौफ डालना कि अगर आप बुरा काम करें तो आप दोज़ख में जाएंगे, नेक काम करें तो अल्लाह ताला के पास जाएंगे। इसकी ज़रूरत नहीं। ठीक, इसी ठीक है। सो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ भी मुख्तलिफ़ किस्म के हैं। ठीक है, और पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ फेथ्स पर गालिब आ गए। ये और किस्म का आइडियोलॉजी है जो इस वक्त दुनिया में ज़्यादा फैल रहे, तो कि हमें मज़हब की ज़रूरत ही नहीं। ठीक है, किसी एक के ख़िलाफ़ भी नहीं, ठीक है, लेकिन इसकी ज़रूरत ही नहीं। तो एथीज़म, इल्हाद, खुदा की ज़रूरत नहीं है, गॉड इज़ नॉट नीडेड, अब ये नई चीज़ें सामने आ रही हैं। तो ऐसे में तो मुख्तलिफ फेथ्स को आपस में मिलकर काम करना होगा, बैठना होगा। ठीक है, ताकि ऐसा तो नहीं कि ये अल्लाह को ही निकाल दिया जाए अपने माशरों से, जैसा कि मगरिब में हो रहा है। और ये तो एक नया चैप्टर है, मैं इस पे बात नहीं कर रहा फ़िलहाल। सर, ये फरमाइए कि कौन कौन सी चीज़ें हम मिलकर कर सकते हैं? ये बात तो आपने बड़ी वाज़ेह कर दी कि दुनिया में जो अमन ख़त्म किया उसमें फेथ्स का हाथ नहीं है, पॉलिटिकल थॉट्स का हाथ है। ठीक है ना? तो हम कौन से काम मिलकर कर सकते हैं? मसलन एक फैमिली यूनिट है हमारा, हम आप मिलकर ये इसको फैलाएं, इस बात को कि ख़ानदान का वजूद होना चाहिए। मगरिब में ख़ानदान का वजूद या इल्लेजिटिमेट चाइल्ड। हाँ बिल्कुल,
یہ نکاح بھی جی جو ہم اسے ایک پاک بندن سمجھتے ہیں جس پہ خدا کی برکت ہونا چاہیے، جی وہ سول میرج کروا لیتے ہیں میجسٹریٹ کے سامنے، بس یہ کافی ہے. قانون یہ ملک کے قانون کے مطابق یہ کافی ہے. یو ہیو اے لیگل میرج، آپ کا ڈاکیومنٹ ہے، میجسٹریٹ نے نکاح پڑھا، وہ ریکارڈ ہو گیا. لیکن ہم کہتے ہیں نہیں، اس میں خدا کی برکت ہونا چاہیے، میاں بیوی کو وفادار رہنا اور بچوں کو سنبھالنا اور ان کو سکھانا. کارڈینل صاحب بعض مرتبہ تو یہ مجسٹریٹ کے سامنے نکاح پڑھانے کے تکلف کی بھی ضرورت نہیں سمجھتے. ہاں یس، یہ بھی ہے، یہ بھی ہے ایسے جا کر. جی تو ہم یعنی جو فیتھس رکھتے ہیں جی ان کے پاس تو یہ ایک مقدس رشتہ ہے، میاں بیوی کا رشتہ ایک تقدس سے بھرا ہوا رشتہ ہے. اور جیسے آپ نے فرمایا کہ خدا کی برکت، اس میں خدا کی برکت بھی شامل ہوتی ہے. تو ہم مل کر چند کام اگر کریں تو وہ کون کون سے کام ہم کر سکتے ہیں؟ اگر ہم صرف اس بات کو دیکھیں کہ یہ قدریں جو ہم ہر انسان کے ذہن میں کوئی نہ کوئی قدر ہوتا ہے، جی ہاں، تو کون سی چیز، کون سے کام کو میں زیادہ فروغ دیتا ہوں یا زیادہ اہمیت دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اگر آپ ہر مذہب میں دیکھیں بہت ہے. ایک دفعہ ایک مولانا صاحب کے ساتھ فیصل آباد میں ہم نے کالج میں، وہ میں انسداد منشیات کمیٹی کا کنوینر تھا فیصل آباد میں. اس میں بڑے بڑے شہری، ٹھیک ٹھاک لوگ، مالدار لوگ، بڑے بزنس والے، اور کمشنر صاحب وہ وہ چیئرمین تھے، وہ صدارت کرتے تھے. تو اس میں ہم پولیس کو بھی بلا لیتے تھے کہ معاشرہ کو بہتر بنانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. ایک بہت بڑا پرابلم جو سامنے آیا تھا وہ تھا منشیات. فیصل آباد، کراچی میں بھی بہت ہے، فیصل آباد میں، بڑے شہروں میں نوجوان ہمارے تباہ ہو رہے ہیں. اور مجھے یاد ہے جو مولانا صاحب بھی ہماری ٹیم میں تھے، ہم نے کہا ہم 5 بڑے جو تعلیمی ادارے ہیں فیصل آباد کے، یونیورسٹی، زراعی یونیورسٹی بھی ہے وہاں، ان سے بھی رابطہ کیا، چانسلر سے، اور وہ سارے تعاون کرنے کے لیے کہتے تھے بالکل صحیح ہے، اس بیماری سے ہمیں نوجوانوں کو بچانا چاہیے. ٹھیک ہے. تو جب ہم باری باری بول رہے تھے تو مولانا صاحب کی جب باری، ہم سٹیج پہ بیٹھے تھے، جو کمیٹی ممبرز تھے، ٹھیک ہے، ٹیم جو بنی، تو وہ جی شروع ہو گیا. جیسے وہ خود کہتے تھے کہ مولوی کے سامنے مائک رکھے تو مجھے روکنے کا کوئی بات نہیں ہوتی، ہم بولتے جائیں گے. تو بڑا اچھے مزاج کے تھے. تو وہ نوجوانوں کو کہہ رہا تھا، اسٹوڈنٹس کو، 500 سے زیادہ، 600 تھے. کہنے لگے، نوجوانوں، پاکستان کا مقبل وہی بات تم ہو، اور پاکستان کے مستقبل کو کوئی تباہ نہیں کر سکتا ہے، نہ امریکہ، نہ بھارت، نہ چین یا کوئی بھی سپر پاور، تم ہی کر سکتے ہو، کیونکہ تمہارے درمیان ایک بہت بڑی بیماری ہے اور وہ ہے منشیات. یہ ہمارا دشمن ہے. ٹھیک ہے، اور اس نے پھر کیا کہا کہ اس کے خلاف ہم نے جہاد لڑنا ہے. ٹھیک ہے. اور میری طرف وہ بڑے اچھے مزاج کے تھے، سٹیج پہ میں بھی بیٹھا تھا. کہتے ہیں یہ دیکھیں میرے ساتھ کون بیٹھا ہے. صحیح. انہیں بشپ کہتے ہیں ہم. جی. آپ کو پتہ ہے بشپ کیا ہوتا ہے؟ کچھ کرسچن اسٹوڈنٹس تھے 10-12، کہتے یہ کرسچن کمیونٹی کے سب سے بڑے جو مذہبی لیڈر ہیں، بشپ کہتے ہیں. یہ بھی ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا، جس طرح آپ نے بات فرمائی کہ منشیات سے پاکستان نہیں. وہ اس نے کیا کیا، اس نے کہا میں جہاد کا اعلان کرتا ہوں یہ منشیات فروغ کے خلاف، ان سے بچ کے رہیں، اور بشپ صاحب آپ بھی اس جہاد میں شامل ہو جائیں. ٹھیک ہے. اور میرا ہاتھ پکڑ کے انہوں نے کہا آپ بھی کھڑے ہو جائیں، اس جہاد میں ہم ایک ہیں. ٹھیک ہے. یہ ایک بہت اچھا مثال میں آپ کو دے رہا ہوں جو بڑا میرے لیے، میری آنکھیں کھل گئی. میں نے کہا واقعی اس میں ہم نے مل کر. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں گے کیتھولک چرچ فیصل آباد میں، کراچی میں بھی منشیات کے خلاف بھی، یہ ماری ایڈلیٹ سینٹر جہاں سے ہم کوڑیوں کا ہسپتال کہتے ہیں، یہ اس کا بھی ایک شاخ ہے یہ کام کرنا. منشیات کو جو اس میں اس کی گرفت میں آ چکے ہیں، ان کو سب سے پہلے میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. پاک صاف کرنا منشیات جو جسم میں چلا جائے نا
تو وہ جسم پکار کر کہتے ہیں مجھے اور دو. جی ہاں. جیسے شراب بھی ایک نشہ ہے جو جی بالکل مختلف یہ ایڈکشن. اس کے یہ اتنی ساری جو مولانا صاحب کے الفاظ جو تھے نا، ہم نے مل کر یہ جہاد کرنا ہے. جی ہاں، اور یہ کرنا ہے. یس، یہ کرتے رہنا ہے، بلکہ تاکہ پاکستان تعلیم بھی اسی طرح سماجی جو خامیاں ہیں ان سے پاک رہے پاکستان. بالکل بالکل. ہماری پہلی محبت تو پاکستان ہی ہے نا.